रसूल मुस्तफा करीम की बारगाह में सहाबा ने आप ना आए थे, बड़ा पुरफतन माहौल था, बड़ा पुरफतन दौर था, बड़ा खराब जो है वो लोगों का कैरेक्टर था। हुजूर आप क्या आए, जमीन और जमीन के ऊपर बोरिया नशीब कौन, कैसरो किसरा के ताजदार की मिल्कियत की तरफ बढ़ने लगी। नमक और काफूर में फर्क न करने वाली कौम आसमान हिदायत के तारे बन गई। या रसूल अल्लाह आपने करम किया, आप ना आते तो हम न जाने कहाँ रहते। हुजूर आप ना आते न जाने हम कहाँ रहते। अल्लाह अकबर। उसी महफिल में एक सहाबी है जिनका नाम हजरत आसिम है। आसिम कहते हैं आका अगर इजाजत हो, सब तो खिराज पेश कर रहे हैं हुजूर, मैं भी कुछ अर्ज कर दूं, मैं भी बता दूं। हुजूर आप ना आए थे तो हम बहुत गुमराही के दलदल में थे। हुजूर अगर इजाजत दे दें तो मैं भी अपनी जिंदगी के कुछ हालात बता दूं। आप आए इनकलाब आया, आप आए बहारें आ गई, आप आए ईमान का नूर फैल गया, आप आए जो है हिदायत मिल गई, आप आए रहनुमाई मिल गई, आप आए अल्लाह तक पहुंचने का जरिया बन गए, आप आए खुदा तक रिसाई हो गई। लाखों हुकुल के पुजारी अल्लाह के हुजूर जो है वो सजदा रेज हो गए। हुजूर बताए ना मैं भी कुछ अर्ज करूं। बड़ी उम्र के सहाबी हैं, जमाने जाहिलियत में भी एक लंबी जिंदगी गुजार चुके हैं और ईमान लाने के बाद भी अल्लाह ने उन्हें तवील उम्र अता की थी। वो कहते हैं आका इजाजत। मेरे रसूल ने इशारे अबरू फरमाया, अबरू का इशारा हुआ। जनाब आसिम इब्ने कैस ने अपनी दास्तान बयान करनी शुरू की। आका मैं वो कम नसीब बाप हूँ जिसके घर में खुदा ने 7 बेटियां या 4 बेटियां, मुख्तलिफ रिवायतें हैं, मैं उसके अंदर आपको उलझाना नहीं चाहता। मैं कोई मुहक्किक नहीं और ना यहाँ तहकीक का सेमिनार है, मैं तो सिर्फ अपने मुस्तफा की मोहब्बत का चिराग आपके दिल में रोशन करना चाहता हूँ। क्योंकि अगर कोई एक भी मेरे रसूल की मोहब्बत को दिल से में बसा कर उठ गया, खुदा की कसम ये महफिल मेरे लिए, महफिल मुनक्किद करने वालों के लिए, आने वाले बुलाने वालों के लिए, सबके लिए निजात का जरिया बन जाएगी। मेरा ईमान है मेरे रसूल मदीने मुनव्वरा से अपनी कब्र अनवर से इस मंजर को मुलाहिजा कर रहे हैं, मेरा कहना भी सुन रहे हैं, आपका मचलना भी देख रहे हैं। काश कि वो तबस्सुम फरमा दे तो अपना बेड़ा पार हो जाए। आसिम कहते हैं आका अर्ज करूं, इशारे अबरू हुआ तो आसिम कहते हैं हुजूर मेरी 4 बेटियां हुई और आका मैं वो कम नसीब बाप हूं कि 3 बेटियों को मैं अपने हाथों से दफन कर चुका था। या रसूल अल्लाह एक के बाद एक 3 बेटियां मैं दफन कर चुका था। आका 4थी मर्तबा मेरी बीवी मुराद से थी। मेरी माए और बहनें दिल के कानों से सुने ये मेरे रसूल का मिलाद है, मिलाद की कब्र की तारीख है। अल्लाह अकबर। कहते हैं आका 3 बेटियां पैदा हो चुकी और 3 बेटियों को अपने हाथों से मैंने जिंदा दफन किया। आज भी मक्के में वो कब्रिस्तान मौजूद है हरम के सामने जहां बच्चियों को जिंदा दफन किया जाता था। आजकल जहां से नकल जमाई का जो है वो बसों का मामला चलता है उसके बिल्कुल करीब में आप छोटी छोटी कब्रें देख सकते हैं। आज भी वहां वहशत टपकती है। आका मैंने 3 बेटियों को दफन किया। 4थी मर्तबा मेरी बीवी मुराद से थी। अब की मर्तबा मुझे उम्मीद थी कि बेटा ही पैदा होगा। मैं बेटे का उम्मीदवार था, लेकिन आका मैं मुंतजिर था कि जल्दी से बच्चे की विलादत हो तो मैं खुशियों का माहौल बपा करूं। लेकिन ऐसे आलम में मुझे पता चला कि मुझे एक तवील सफर के लिए जाना है और वो तवील सफर उस जमाने का तवील सफर था। आज का प्लेन का दौर तो न था, जहाजों का दौर भी इस तेज रफ्तारी के साथ न था, न ट्रेनें थी न बसें थी। जहाज थे वो भी बड़े सुस्त रफ्तार थे। आका करीम से करते आका मुझे सफर पर जाना था। मैं बहुत बेदिली के साथ सफर के लिए रवाना होने वाला था। जैसे मैंने रखते सफर बांधा, मैंने अपनी बीवी को करीब बुलाकर बड़े प्यार से बिठाया और कहा देखो 3 बेटियां पैदा हुई और तीनों को हमने जिंदा दफन कर दिया अरब के दस्तूर के मुताबिक, इसलिए कि उस जमाने में बेटी का दूसरा नाम नहूसत था, बेटी का दूसरा नाम बेबरकती था, बेटी का दूसरा नाम शैतानत था। उनका अकीदा था जिस घर में बेटी पलती है उस घर में कभी बरकत नहीं हो सकती, जिस घर में बेटी पलती है उस घर में कभी रहमत का नुज़ूल नहीं हो सकता। अल्लाह अकबर। आसिम कहते आका मैंने अपनी बीवी को अपने करीब बिठाकर कहा हमने 3 शैतानतों को अपने हाथों से दफन किया है, 4थी मर्तबा तू मुराद से है। देख अगर बेटी पैदा हो तो पहले की तरह मेरे जैसे मैंने जिंदा दफन किया तू भी दफन कर देना, और बेटा पैदा हो उसकी अच्छी निगहदाश्त करना, उसकी अच्छी परवरिश करना। गोया कि एक बाप
बाप अपनी बेटी के हवाले से उसकी माँ को ये वसीयत और नसीहत कर रहा था कि तू जहीर बन करके अपनी बेटी को डंक मार लेना। लेकिन आप जानते हैं माँ अपनी बेटी से कितना प्यार करती है, माँ बेटी में मोहब्बत कितनी होती है। अल्लाह अकबर, गोया के ममता को ये कहा जा रहा था कि अपना गला अपने हाथ से घोंट देना। उसके बाद आसिम कहते हैं आका मैं सफर पर चल दिया और सफर पर जाने के बाद पता नहीं इधर क्या हुआ न हुआ, और फिर मैं एक तवील वक्फे के बाद जब अपने घर लौटा तो मेरी बीवी के शिकम पर मैंने नजर की तो गोया मुझे पता चला कि मेरी अमानत जमीन पर मुंतकिल हो चुकी है। मैंने अपनी बीवी से पहला सवाल किया, बताओ जो अमानत में तुम्हारे पेट में छोड़ करके गया था उस अमानत के बारे में तुम क्या कहती हो। मेरी बीवी ने मुझे बहुत ज्यादा जो है वो बेबाकी से यूं जवाब दिया, एक मुर्दा बच्ची पैदा हुई थी सो उसे फेंक दिया गया। जाहिर सी बात है बच्ची जिंदा पैदा होती तब कोई कहानी किस्सा होता, लेकिन बच्ची ही मुर्दा पैदा हुई तब उसे फेंक दिया गया। बात आई गई हो गई या रसूल अल्लाह, लेकिन किस्सा दूसरा था। मेरे घर में बेटी परवरिश पाती रही, बाजू के घर में जो यहूदी का घर था उस घर के अंदर जो है मेरी बेटी को मेरी बीवी छुपा देती। एक दिन में ऐसे वक्त घर आया जो मेरा घर आने का वक्त और टाइम न था आका, तो ऐसे आलम में जब मैं अचानक बेवक्त घर आया तो मैंने क्या देखा, एक खूबसूरत लड़की है जिसकी उम्र 4 साल की है, जो मेरी बीवी की हम शक्ल है, लेकिन उसका चलने का और बोलने का अंदाज में मेरे बोलने और चलने की झलकियां हैं। मेरी बीवी उसकी बाहों में बाहें डाल करके उसके साथ खेल रही है। वो बच्ची अपनी मेरी बीवी को माँ कहकर पुकारती है और मेरी बीवी उसके साथ मंगन है, महवे जो है वो खेल है। आका मैंने अपने आंगन में पहली मर्तबा बेटी को 4 साल की उम्र में देखा, मेरी आंखों में खून उतर आया। उस दस्तूर और जमाने के मुताबिक मैंने अपने आंगन में बेटी को देखकर समझा मेरे आंगन में शैतानत कैसी, मेरे आंगन में नहूसत कैसी, मेरी आंगन में बेबरकती कैसी। तो मैंने गरजदार आवाज में अपनी बीवी से पूछा, बताओ इस बेटी के इस लड़की के साथ तुम्हारा रिश्ता क्या है जो तुम इसे बेटी कहते हो। अचानक मेरी बीवी ने मेरे चेहरे पर जब गुस्से के आसार देखे तो बच्ची को छोड़कर मेरे कदमों को पकड़ लिया और कहा, मेरे सरताज ये बच्ची से मेरा रिश्ता आप पूछते हैं, दरअसल बात सच्ची ये है मेरा ही इससे रिश्ता नहीं आपका भी रिश्ता है। मैंने तुमसे झूठ बोला था कि मुर्दा बच्ची पैदा हुई फेंक दी गई है, दरअसल बात ये है ये मेरी और आपकी मोहब्बत की आखिरी निशानी है। मैंने बच्ची को जो चौथी बेटी पैदा हुई थी इसलिए दफन नहीं किया कि आप उम्र के उस हिस्से में पहुंच गए, अब आप ना बाप बन सकते हैं, और मैं उम्र के उस हिस्से में पहुंच गई, अब मैं माँ भी नहीं बन सकती। तो मैंने सोचा क्यों ना मेरे घर के आंगन में जो कली खिली है मैं मसल्ले की बजाय इसकी परवरिश करूं। देखो तो सही कितनी हसीन है, अगर मेरी अदाएं इसमें सिमट आई है तो आपकी भी कुछ अदाएं हैं। ये आपकी बेटी है, खुदा के लिए इसको दफन न करना। और अब तो इसकी उम्र 4 साल का मुबेश हो गई है। वो कहते हैं आका मेरी बीवी की गुफ्तगू मेरे दिल पर इतनी असरअंदाज हुई कि मैंने ये फैसला कर लिया कि मैं अपनी बेटी की परवरिश करूंगा और मेरे घर में बेटी नशोनुमा पाएगी। लेकिन माहौल का असर बड़ा खतरनाक होता है, माहौल का असर इंसान पर बड़ा खतरनाक पड़ता है। इंसान को माहौल बनाता भी है, बिगाड़ता भी है। लोग ताना देते थे आसिफ के घर में शैतानत पल रही है, आसिफ के घर में नहूसत पल रही है, आसिफ के घर में बेबरकती पल रही है। आका जमाने ने मुझे इतना टॉर्चर किया कि एक रात मैंने फैसला कर लिया ये शैतानत कल मौजूद न रहेगी, ये शैतानत कल सुबह देख न सकेगी, ये शैतानत और बेबरकती और नहूसत अब हमेशा के लिए मेरे घर से खत्म हो जाएगी। मैंने अपनी बीवी से कहा ये बच्ची रोजाना तेरी बगल और गोद में सोती है, क्या इस बेटी पर मेरा हक नहीं, आज ही मेरे बिस्तर पे सोएगी। आका मैंने अपनी बेटी को अपनी बीवी से ये कहकर मांग लिया कि ये मेरी भी बेटी है। मेरी बीवी आज बहुत खुश थी कि मेरा शौहर मेरी बेटी को चाहने लगा है दिल से। लेकिन अल्लाह अकबर, सरे शाम से ये प्लान था कि आज के बाद ये बेटी कभी इस घर में नजर न आएगी। ऐ मेरी कौम की बेटियों, आज तुमने बारीक और पतले लिबास को अपनी पहचान बना लिया, बेपर्दगी के साथ सीरियलों को देख
دیکھ کر کے تم گھومتی ہو، تمہارے گھروں کے اندر شادیوں کے موقع پہ ڈی جے بجتے ہیں، تمہارا حال یہ ہے، تم شادیوں پر ڈانڈیا کھیلتی ہو، تمہاری کیفیت یہ ہے، جب تم کپڑے خریدنے جاتی ہو تو دکان پہ جا کے کہتی ہو ذرا فلاں سیریل کے اندر جس ہیروئن نے جو لباس پہنا وہ دکھانا۔ اے میری قوم کی بیٹیوں، دنیا نے تو تم سے جینے کا حق بھی چھین لیا تھا، وہ کون ہے جس نے تمہیں زندگی عطا کی ہے؟ وہ میلاد والا مصطفیٰ ہے۔ اگر میرے آقا نہ آتے تو تمہارا حال کیا ہوتا؟ نادانو، جنہوں نے تمہیں زندہ دفن کیا تم ان کی تہذیب پر چل رہی ہو، اور جس نے تمہیں زندگی عطا کی اس نبی کا دل دکھا رہی ہو۔ بتاؤ کیا یہی حق ہے اس محبوب کا؟ وہ باپ کہتا ہے آقا میں نے اپنی بیٹی کو اپنے بستر پہ لے کر لیٹ گیا، بیٹی فطری طور پر اپنی ماں سے زیادہ اپنے باپ کو چاہتی ہے، باپ اور بیٹی کا رشتہ بڑا جدا ہے، ماں بیٹی سے بہت پیار کرتی ہے، لیکن باپ کے حوالے سے بیٹی کا رویہ یہ ہے وہ ماں سے زیادہ باپ کو چاہتی ہے، وہ باپ کی گود میں لیٹی ہے۔ اس معصوم کو کیا خبر تھی کہ آج کی رات میری زندگی کی آخری رات ہے؟ اللہ اکبر۔ پھر یہ وہ کہتے ہیں آقا جب میری بیوی اپنے بستر پہ خواب خرگوش میں سو گئی، اس کی ناک سے کھراٹوں کی آواز آنے لگی، رات کا آخری پہر تھا، اللہ اکبر، گویا کہ قدسیان فلک کعبے کی زمین پر حرم مکہ پر جو ہے وہ کعبے کا طواف کرنے کے لیے اتر رہے ہوں گے کہ ایسے میں اچانک مکے کے گھر سے ایک دروازہ کھلتا ہے اندھیری رات میں، اور ایک باپ اپنی بیٹی کو لے کر مکے کی زمین پہ دوڑنے لگتا ہے۔ ذرا تصور کرنا، آج کا باپ بھی مسلم ہو یا غیر مسلم، سنی ہو یا شیعہ، دیوبندی ہو یا وہابی، آج کا باپ بھی اگر دروازہ کھول کر آدھی رات کے بعد دوڑتا ہے تو کیوں دوڑتا ہے؟ اس لیے کہ اس کی بیٹی کو بیماری لاحق ہوئی ہے، اور وہ اپنی بیٹی کو اس لیے لے کر کے دوڑتا ہے تاکہ میں اپنی ساری کمائی ہوئی دولت کو اپنی بیٹی پہ نثار کر دوں اور میری بیٹی کی زندگی بچا لوں۔ اسی لیے تو آج کا باپ دوڑتا ہے نا، لیکن میلاد سے پہلے کا باپ اپنی بیٹی کو، خوبصورت 4 سال کی بیٹی کو لے کر کے دوڑ رہا تھا کہ زمین پر ڈامر کی زمین نہیں تھی، سڑک نہیں تھی، سیمنٹ کے راستے نہیں تھے، پتھریلی زمین پر ایک باپ رات کے آخری پہر میں مکے کی تاریکی میں تاریک دل کے ساتھ اپنی 4 سالہ سوئی ہوئی بیٹی کو لے کر کے دوڑتا ہے۔ کیوں دوڑ رہا تھا؟ اس لیے کہ اس کے نزدیک بیٹی نحوست اور شیطنت تھی، وہ اپنی بیٹی کو ہمیشہ کے لیے زندہ دفن کرنے کے لیے دوڑ رہا تھا۔ کتنا فرق ہے آج کے باپ میں اور میلاد سے پہلے کے باپ میں۔ آج کا کافر اور مشرک باپ بھی ایسا نہیں کرتا، لیکن کل کا باپ کتنا درندہ ہو چکا تھا، ماحول نے اس کو کتنا بگاڑ دیا تھا۔ اللہ اکبر، محسوس کرو میلاد کی اہمیت کو۔ میلاد نہ ہوتی تو شاید تم بھی اپنی بیٹیوں کو دفن کرتے، بیٹیوں کے ساتھ یہ مزاج نہ ہوتا، یہ انداز نہ ہوتا۔ اچانک وہ باپ اپنی بیٹی کو لے کر کے دوڑتا ہے، اسے فکر یہ ہے کہ میری بیوی کے جگنے سے پہلے میں اپنی بیٹی کو زندہ دفن کر دوں۔ اس کو ٹھوکر لگتی ہے اور وہ بیٹی کو لے کر کے گر جاتا ہے، اور جب بیٹی کو لے کر کے گرتا ہے، نیند میں سوئی ہوئی معصوم ننھی سی 4 سالہ بچی جب وہ زمین پہ گرتی ہے اور اسے چوٹ لگتی ہے تو وہ روتی ہے اور اماں اماں کہتی ہے، اس لیے کہ فطری تقاضا ہے، جس سے بہت پیار ہوتا ہے نا، انسان مصیبت میں اسی کو پکارتا ہے۔ وہ بچے کبھی اماں اماں کہتے، کبھی ابا ابا کہتی، اس لیے کہ جب چوٹ لگتی ہے تو جو پیارا ہو وہ یاد آتا ہے۔ ہم سنی بھی مصیبت میں یا رسول اللہ اور یا غوث کہتے ہیں، اس لیے کہ ماں سے زیادہ بغداد کے دولہا سے محبت ہے، باپ سے زیادہ مدینے والے مصطفیٰ سے محبت ہے۔ یہ فطرت کے تقاضے ہیں، اس پہ فتوے نہیں لگائے جا سکتے۔ اللہ اکبر، وہ بچی اماں اماں ابا ابا کہتی، وہ صحابی کہتے ہیں آقا میری بیٹی چوٹ لگی تھی لیکن اس وقت وہ اماں ابا پکار رہی تھی، میں فوراً سنبھلا اس خوف سے کہ میری بیوی کو پتا چلا وہ آئے گی اور اس بچی کو بچا لے جائے گی، تو میں فوراً اٹھا تو میری بچی گری ہوئی ہے لیکن وہ اماں اماں ابا ابا کہہ رہی ہے۔ میں نے اسے اٹھایا، اس نے میرا چہرہ دیکھا اور وہ روتے ہوئے کہتی ہے بابا آپ مجھے کہاں لے جا
جا رہے ہیں؟ آپ مجھے کہاں لے جا رہے ہیں؟ میں اس معصوم بچی کو بابا بابا کہنے کے باوجود بھی میرا دل ماحول کی وجہ سے اتنا سخت ہو چکا تھا کہ میں نے اس بچی کو کوئی جواب نہ دیا۔ میں نے اس سے کہا چل تجھے چلنا ہوگا۔ میری بچی نے کہا بابا مجھے ڈر لگتا ہے، آپ مجھے کہاں لے جا رہے ہیں؟ آقا میرا دل اتنا سخت ہو چکا تھا سرکار کہ جب میری بیٹی نے کہا میں نہ چلوں گی مجھے ڈر لگتا ہے، تو میں نے اپنی بیٹی کے بڑے بالوں کو پکڑا اور بالوں کو پکڑ کر مکے کی ریتیلی زمین پر میں نے اپنی بیٹی کو گھسیٹنا شروع کیا۔ ذرا تصور تو کریں وہ باپ کتنا سخت دل ہو گیا ہوگا جو اپنی بیٹی کو اس کے قبرستان کی طرف، آخری آرام گاہ کی طرف بال پکڑ کر گھسیٹ کے لے جا رہا ہو۔ آپ بتائیں نا کہ آج کوئی مشرک بھی یہ بات کر سکتا ہے؟ نہیں، کیونکہ میلاد ہو چکی ہے، میلاد میلاد ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے رسول کے غلاموں وہ صحابی بیان کرتے آقا میری بیٹی کو جب میں گھسیٹتا تھا تو پتھریلی زمین سے اس کا نازک سا بدن جو ہے وہ چھلنی ہوتا تھا۔ وہ بیٹی ہاتھ جوڑ کر کہتی بابا مجھ سے غلطی کیا ہو گئی ہے؟ میں نے کیا غلطی کی ہے بابا؟ میری غلطی کو معاف کر دیجئے بابا، آج کے بعد کوئی غلطی نہیں کروں گی، آپ مجھے بتائیں نا میری غلطی کیا ہے؟ اس بچی کی کوئی غلطی نہیں تھی۔ اگر تاریخ اس کو غلطی کا تانا دیتی ہے جو اس کی غلطی نہیں ہے تو شاید یہ کہ وہ میلاد سے پہلے بیٹی بن کر آ گئی تھی۔ اگر وہ میلاد سے پہلے بیٹی بن کر آنے کی بجائے میلاد کے بعد بیٹی بن کر آتی تو شاید اس کے ساتھ یہ سلوک نہ ہوتا، لیکن اختیار میں تو یہ بات تھی نہیں۔ اللہ اکبر۔ وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ وہ بابا بابا کہتی لیکن میں اس کو بیٹی نہیں کہتا تھا، کیوں تو میں تو اس کو شیطنت اور نحوست مانتا تھا۔ پھر آقا آخر میں وہاں پہنچا کہ جہاں بچیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا، ایک دن کی چند لمحوں کی بچیوں کو دفن کرنا آسان تھا آقا، لیکن جو بچی 4 سال کی ہو گئی تھی اس کے لیے بڑا گڑا درکار تھا، بڑی قبر درکار تھی آقا۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کی قبر کھودنا شروع کیا۔ ذرا تصور میں تو لائے تاریخ کا یہ دردناک واقعہ آقا۔ جب میں قبر کھودتا تھا اور مٹی نکالتا تھا تو میری بچی ننھے ننھے ہاتھوں سے میرے دامن پہ لگی ہوئی مٹی کو صاف کرتی تھی اور کہتی تھی بابا تیرے بدن پہ مٹی لگ رہی ہے ذرا اپنا دامن سنبھال لے۔ وہ پیار سے کہتی بابا تیرے دامن پہ مٹی لگ رہی ہے آقا۔ وہ تو مجھے بابا کہہ کر میرے دامن پہ مٹی کا گرد بھی اور غبار بھی برداشت نہیں کرتی تھی، لیکن اس کے خون سے میں اپنے دامن کو ہمیشہ کے لیے رنگین کر رہا تھا۔ المختصر یہ میں نے گڑھا کھودا اور اپنی بیٹی کو اٹھا کر اس میں پھینک دیا۔ وہ اب بھی دہائی دیتی تھی میری ماں کہاں ہے؟ بابا مجھے معاف کر دے، میں نے کیا غلطی کی ہے؟ مجھے بتا تو میری غلطی کیا ہے آقا۔ پھر میں نے مٹی ڈالنا شروع کیا اپنی بیٹی کے وجود پر، تو میری بیٹی کبھی ادھر کو ہوتی، کبھی ادھر کو ہوتی، کبھی ادھر کو ہوتی، کبھی ادھر کو ہوتی۔ آخر میں نے سوچا یہ ادھر ادھر ہوتی رہی تو میں اسے دفن نہ کر سکوں گا۔ صبح ہوگی اس کی ماں کی آنکھ کھلے گی تو وہ دوڑ کر آئے گی اور اس بچی کو ہمیشہ کے لیے بچا لے جائے گی۔ تو میرے دماغ پر تو شیطان سوار تھا آقا۔ میں نے سوچا جب تک اسے مار نہ ڈالوں اسے دفن نہ کر سکوں گا۔ میں نے ایک بڑا سا پتھر اٹھایا اور پتھر اٹھانے کے بعد میں نے اپنی 4 سالہ ننھی سی خوبصورت معصوم بچی کے سر پر اتنی زور سے پتھر دے مارا کہ میری بیٹی کی آخری چیخ نکلی، اور اس چیخ کے بعد ہمیشہ کے لیے اس صحرا میں میری بیٹی کی آواز خاموش ہو گئی۔ اور پھر میں دفن کر کے سینہ تان کر واپس چلا تو پیچھے سے آواز آتی تھی بابا مجھ سے کیا غلطی ہو گئی ہے؟ میری غلطی معاف کر دے بابا، بابا مجھ سے کیا غلطی ہو گئی ہے؟ میری غلطی معاف کر دے۔ میں پیچھے پلٹ کر دیکھتا کہیں میری بیٹی واپس تو نہیں آ گئی، لیکن جب پلٹ کر دیکھتا وہ میری بیٹی کی آواز نہیں تھی، اس کی صدائے بازگشت تھی۔ آقا ہم کتنے سخت دل ہو گئے تھے جب آپ تشریف نہ لائے تھے حضور۔ یہ میری سابقہ زندگی ہے، سر نیچا کر کے حیا کا پیکر، نبیوں کے تاجور، دونوں عالم کے تاجدار پوری داستان سنتے رہے، آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑیاں جاری رہی اور میرے
سرکار کے صحابہ حضور کو روتے دیکھ کر رونے لگے، آصم کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ آقا آپ نہ آتے تو ہمیں اللہ کا پتہ کیسے ملتا، آپ نہ آتے ہم اپنے بچوں پہ ظلم کرتے رہتے۔ میرے رسول نے اپنے سر کو اوپر اٹھایا اور جذبات کی کیفیت میں کہا، لوگوں جب میں نہ آیا تھا تمہارے دل میں جو آیا تم نے کر لیا، شیطان نے تمہیں جو کروانا تھا کروا لیا۔ سنو اب میں بیٹیوں کی آہوں کا جواب بن کر کے آیا ہوں، اب بیٹیوں کو دفن نہیں کیا جائے گا، میں خود بیٹیوں کا باپ ہوں۔ جس کے گھر میں بیٹی پیدا ہو اور وہ خوشی کرے، وہ باپ اور میں جنت میں اتنے قریب ہوں گے جیسے یہ دو انگلیاں قریب ہیں۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ آج اگر کوئی مشرک باپ اپنی بیٹی کو احترام کی نظر سے دیکھتا ہے تو یہ آمد مصطفیٰ کا صدقہ ہے۔ تمہارے گھر سے بیٹیاں دلہن بن کے عزت کے ساتھ